تقریباً ایک فٹ ایک سائڈ اس نے لمبی کری چھوٹی ٹھیک ہوئی گیا جی. ٹھیک ہے یہ زیادہ خوبصورت بھی ہے مضبوط بھی ہے جتنا جی جی ٹھیک ہو گیا ٹھیک ہو گیا چھوٹا سرا ہاں جی لمبا سرا ٹھیک ہوئی اس نے بلاں وچ بل چاہی دینا جی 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 برابر ہوئی ہے جی ٹھیک ہوئی ہے جی ٹھیک ہوئی گیا جی ٹھیک ہے صحیح جی ٹھیک ہے اٹھو کٹ گیا یہ وال اس ٹھیک ہے ڈبل ہوئی گیا دو یہ وال جڑا تھلے والا یہ تو ڈبل ہے سنگل ہے اس کی ڈبل کرسا اسے اوپر چاڑ گئے اسے اندر چلا گیا جی ٹھیک ہے چوکڑا پورا ہو گیا اپنا چوکڑا ہو گیا پھل بن گیا اس کے بعد اس کی واپس ٹھیک ہو گیا اگلا سرا ادھر کٹ رہا ہے اس کی اصل مڑ گیا انگوٹھے پر جاڑنا ٹھیک ہو گیا اندر کیتا مڑ اس کے اوپر جاڑ صحیح اس بعد اس کی اصل ڈبل کرسا جی انہیں کنڈا بنا سا ٹھیک ہو گیا اس کنڈے ادھر باہر اندر بایا باہر کٹ گیا اس کی اصل صحیح ٹھیک ہو ٹھیک ہو اس بعد اس کی اصل پھر تھلے تو گزار سا صحیح تھلے گزار اس کی اصل بد آیا ٹھیک ہو گیا واپس کٹ گیا کیا ڈبل کر سا بندہ پہلے لاک لگی ہے ڈبل ہے سنگل ہے یہ سنگل بھی اس کو پھیر گئے سینٹر ٹھیک ہوگی برابر بالکل صحیح ہونے برابر ہو یہ مورک تیار ہوئے کیا بات ہے بہت مہربانی جناب.